پر کئی بار لوگ کہتے ہیں بولتے ہیں تقویٰ تو یہاں ہے دل کے اندر ہے, باہر کی بات نہیں ہے. لیکن باہر کے تعلق سے جو اللہ نے حکم دیا وہ بھی اندر سے تقویٰ ہی ہے جو اس چیز کو باہر لائے گا. تو ایک طرف جو لوگ اسے ٹوٹلی نگلیکٹ کر دیتے ہیں, بولتے ہیں ہم تو نماز پڑھ رہے ہیں, پڑھیے آپ, اچھی بات ہے ماشاء اللہ, آپ جو اچھے کام کر رہے ہیں, جو نیک کام کر رہے ہیں وہ بھی کریے, لیکن ساتھ ساتھ میں جو اللہ کا حکم ہے, کسی اور کا تو حکم نہیں ہے. یہ کسی کی مرضی اور چوائس کی بات نہیں ہے, یہ کسی کی خواہش اور امیجنیشن اور تھیوری کی بات تو نہیں ہے. یہ سوسائٹی کا جسٹ ٹرینڈ اور فیشن بن گیا ہے, جیسے فیشن کے نام میں آج بہت ساری غلط چیزیں آتی, وہ تو نہیں ہے. یہ کسی اور کا نہیں بلکہ ہمارے بنانے والے کا خود کا کمانڈ ہے. تو اس کی بات کو ماننا ہے, اور اگر نہیں مانیں گے تو اس کے اثرات اور اس کے ڈیفیکٹس اور اس کے پرابلمس اور اس کے ریزلٹس اور اس کا کانسیکوینس تو برداشت کرنا پڑے گا دنیا میں, جو لوگ برداشت کر ہی رہے ہیں. اتنی ساری ہیومن لائف جو ڈسٹرب ہو رہی ہے, ڈسٹروائے ہو رہی ہے, وہ کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ انہوں نے اپنے کریئٹر کی بات کو پہچان کر کے ایکسیپٹ نہیں کیا. تو وہ ریزلٹ تو آنا ہی ہے نا.